अस्सलाम वालेकुम। आज हम पेज 33 से पढ़ रहे हैं द ग्लोबल पावर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब यह है कि आइनी बादशाहत। एट द करोनेशन ऑफ विलियम एंड मैरी, करोनेशन होता है जी ताज पहनाने की जो सेरेमनी होती है। एट द करोनेशन ऑफ विलियम एंड मैरी अ डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स वाज रेड। जो हुकूक का एलामिया था, जो हुकूक का डॉक्यूमेंट्स था, उसको पढ़ा गया विलियम और मैरी की ताजपोशी के सेरेमनी में। दिस confirmed that the king would no longer be able to raise taxes or administer justice without the agreement from the parliament. इस चीज़ से इस बात की तस्दीक हो गई कि जो बादशाह सलामत है वो अब इस काबिल नहीं रहा या उसके पास इख्तियारात नहीं है कि या तो वो टैक्सेस रेज़ करे, यानी कि टैक्स का पैसा ज़्यादा करे या टैक्स ज़्यादा कर दे लोगों पे, या एडमिनिस्टर जस्टिस विदाउट द एग्रीमेंट फ्रॉम द पार्लियामेंट, या पार्लियामेंट की रजामंदी के बगैर किसी किस्म का इंसाफ जो है उसका वो तकाजा करे। यानी हर चीज़ में उसको अब पार्लियामेंट का इजलास कॉल करना पड़ता था। द बैलेंस ऑफ द पावर बिटवीन द मोनार्क एंड द पार्लियामेंट हैड नाउ परमानेंटली चेंज्ड। बैलेंस होता है तवाज़ुन, यानी कोई भी चीज़ बिल्कुल बैलेंस पे हो, 50-50 हो। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि जो बादशाह और पार्लियामेंट के दरमियान जो ताकत थी वो दोनों की अगर पहले बराबर थी या बादशाह की ज़्यादा थी या क्या था, वो ताकत अब बिल्कुल चेंज हो चुकी थी, क्योंकि पावर ट्रांसफ़र होकर सारी पार्लियामेंट के पास जा रही है और मोनार्क जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की यानी कि आइन का वो मोहताज होके रह गया है अब। सो ये मुतवाज़िन जो था वो बिल्कुल बदल चुका था इन दो के दरमियान, मोनार्क एंड पार्लियामेंट के दरमियान, परमानेंटली चेंज, यानी कि बिल्कुल बदल चुका था परमानेंट बेसिस पे हमेशा के लिए। द बिल ऑफ राइट्स 1689 कन्फर्म द राइट ऑफ पार्लियामेंट। ये टेक्स्ट इतना पता नहीं क्यों लाइट लिखा हुआ लग रहा है। खैर, द बिल ऑफ राइट्स 1689 कन्फर्म द राइट्स ऑफ द पार्लियामेंट। तो ये जो माहिदा हुआ था राइट्स का, हकूक़ का 1689 में, उसमें तस्दीक हो गई पार्लियामेंट के राइट्स की, उनके हकूक़ की, एंड लिमिट्स ऑफ द किंग्स पावर, और बादशाह सलामत की जो भी पावर है, जो भी ताकत है, वो कितनी लिमिटेड हो गई, कितनी महदूद हो गई है, वो सारी चीज़ों का फ़ैसला बिल ऑफ राइट्स में हो गया। द पार्लियामेंट टू कंट्रोल ऑफ हु कुड बी द मोनार्क। ये सारे का सारा कंट्रोल, ये सारे का सारा ताकत जो है वो पार्लियामेंट के पास चली गई, इख्तियार पार्लियामेंट के पास चला गया कि अब जो है वो मोनार्क कौन बनेगा, बादशाह या मलिका कौन बनेगा। एंड डिक्लेयर दैट द किंग और क्वीन मस्ट बी अ प्रोटेस्टेंट। और उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी कि अब जो बादशाह है या मलिका है वो अब प्रोटेस्टेंट ही होंगे, वो कोई कैथोलिक बंदा अब नहीं आ सकता बादशाह के तौर पे। अ न्यू पार्लियामेंट हैड टू बी इलेक्टेड एट लीस्ट एवरी 3 years। हर 3 साल बाद इलेक्शन के ज़रिए नई पार्लियामेंट को वहाँ पर बिठाने की ज़रूरत थी, इलेक्शन के ज़रिए। लेटर दिस बिकेम 7 years एंड नाउ इट्स 5 years। फिर 7 साल ये लिमिट हो गई और फिर ये अब जो है वो 5 साल है। 375, ये एक नंबर याद रख लीजिएगा। पहले ये 3 साल हो गया, फिर 7 साल हुआ और अब ये 5 साल है और 5 साल ही रहेगा। Every year the monarch had to ask the parliament to renew funding for the army and navy। हर साल जो बादशाह सलामत है उसको पार्लियामेंट को पूछना पड़ना था या उससे माली इमदाद मांगनी पड़ती थी आर्मी के लिए और नेवी के लिए। नेवी जो बहरी आपको पता है। These changes meant that इन तब्दीलियों का क्या मतलब था? To be able to govern effectively, कि अब आपको बहुत मौसर तरीके से गवर्न करना था, बादशाहत गवर्नमेंट चलानी थी। द मोनार्क नीडेड टू हैव एडवाइजर्स और मिनिस्टर्स, कि बादशाह सलामत जो भी है उसको अपने एडवाइजर्स रखने पड़ेंगे जो उसको मुशीर जो मशवरा देंगे, और उसको मिनिस्टर्स रखने पड़ेंगे जो वुज़रा हैं, वुड बी एबल टू इंश्योर, जो कि इस बात की यकीन दहानी कराएंगे, अ मेजॉरिटी ऑफ द वोटर्स इन द हाउस ऑफ कॉमन इन द हाउस ऑफ लॉर्ड, उस चीज़ की यकीन दहानी कराएंगे कि हाउस ऑफ कॉमन और लॉर्ड में बैठने वाले सारे लोग ज़्यादा वोट्स जो लिए हैं वही बैठे हुए हैं। देयर आर 2 main groups in the parliament known as Whigs and Tories। अब 2 ग्रुप्स थे वहाँ पे पार्लियामेंट में, एक को विग्स कहते थे, एक को टॉरीज कहते थे। मॉडर्न कंजर्वेटिव पार्टी स्टिल समटाइम्स रिफर्ड टू एज द टॉरीज। और अब जो मॉडर्न कंजर्वेटिव पार्टी है उनको अभी भी कभी कभार
ٹوریس بول کے مخاطب کیا جاتا ہے. دس واز دا بگننگ آف دا پارٹی پولیٹکس. یہ پارٹی کی جو سیاست ہے، یہ اس کا سسٹم جو شروع ہوا تھا، یہ اس کا ایک کہہ لیں آغاز تھا. بل آف رائٹ سے بیسکلی آغاز ہو گیا پارٹی پولیٹکس کا. اب اس میں ان کو اخبار کی بھی چھوٹ تھی کہ وہ پریس کو آزاد کرنا تھا. دس واز آلسو این امپورٹنٹ ٹائم فار دا ڈیولپمنٹ آف دا فری پریس. اور یہ وقت بہت امپورٹنٹ تھا کہ آزاد پریس یعنی اخبار، آزاد اخبار میں ترقی آئی، اخبار کو آزاد کیا جائے. نیوز پیپرز اینڈ ادر پبلیکیشنز، جو چیزیں پبلش ہوتی ہیں یا نیوز پیپر ہیں وچ آر ناٹ کنٹرول بائی دا گورنمنٹ، ان کو گورنمنٹ کے کنٹرول سے بالکل آزاد کیا جائے، نہ وہ پولیٹیسائز ہوں اور نہ وہ کسی کے کنٹرول میں ہوں. فرام 1659، یہ یاد رکھیے گا سال، نیوز پیپر ور الاؤڈ ٹو آپریٹ وداؤٹ اے گورنمنٹ لائسنس. 1695 سے اخبار والوں کو یہ اجازت ہے کہ وہ گورنمنٹ کے لائسنس کے بغیر کام کر سکیں. انکریزنگ نمبر آف دا نیوز پیپر بیگن ٹو بی پبلشڈ. اور اس کے ذریعے پھر کیا ہوا، انکریز نمبر یعنی تعداد، اخبار چھپنے کی جو تعداد ہے وہ زیادہ ہو گئی، یعنی زیادہ اخباریں چھپنے لگ گئیں. The laws passed after the Glorious Revolution are beginning of what's called constitutional monarchy. جو قوانین پاس ہوئے گلوریس ریولوشن کے بعد، یعنی کہ شاندار انقلاب جو آیا تھا، جب ولیم نے انگلینڈ وغیرہ پہ قبضہ کیا تھا بغیر خون ریزی کے، that was called as glorious revolution. پچھلے لیسن میں آپ نے پڑھا ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں یہ ایک آغاز تھا کہ آئینی بادشاہت کا بیسکلی یہ ایک آغاز تھا. The monarch remained very important. monarch ابھی بھی بہت ضروری تھا، بادشاہ ابھی تک ضروری تھا. but was not able to insist on particular policies or actions. لیکن وہ کسی بھی خاص پالیسی کو لے کے یا کسی بھی خاص ایکشن کو لے کے کہ یہ کرو، اس پہ اصرار نہیں کر سکتا تھا. if parliament did not agree، اگر پارلیمنٹ راضی نہیں ہے. after William III the ministers gradually became more important than the monarch. آہستہ آہستہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ولیم 3 کے بعد منسٹرز زیادہ اسٹرانگ ہو گئے، زیادہ ضروری ہو گئے بادشاہ کی نسبت. یہ طاقت ایک طرف سے نکل کر دوسری طرف جا رہی ہے، ٹرانسفر ہو رہی ہے. سو مونارک سے پاورز لے کے بیسکلی منسٹرز کے پاس یا گورنمنٹ کے پاس پہنچ رہی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں بہت ضروری تو تھا بادشاہ ابھی تک، لیکن آہستہ آہستہ منسٹر زیادہ اسٹرانگ ہو گئے. لیکن پھر بھی دس واز ناٹ اے ڈیموکریسی ان دا ماڈرن اسٹیٹ. ابھی جو ماڈرن ڈیموکریسی ہے، جمہوریت ہے، یہ پھر بھی وہ چیز اس ٹائم پہ نہیں تھی. دا نمبر آف دا پیپل ہو ہیڈ دا رائٹ ٹو ووٹ فار ممبرز آف پارلیمنٹ واز اسٹل ویری اسمال. لیکن ابھی تک جو لوگ تھے، جو تعداد تھی جن کو پارلیمنٹ میں الیکشن میں جا کے ووٹ ڈالنے کا حق تھا، وہ تعداد لوگوں کی بہت کم تھی. only men who owned certain property of a certain value were able to vote. صرف وہ لوگ جو کہ خاص ویلیو کی پراپرٹی رکھتے تھے، یعنی کہ زمیندار تھے جن کے پاس زیادہ زمین تھی، صرف ان کو ہاؤس آف کامنس کے لیے جو منسٹرز ہوتے تھے یا ایم پیز ہوتے تھے، ان کو چوز کرنے کے لیے ووٹ ڈالنے کا حق ان کے پاس تھا. باقی لوگ ووٹ نہیں ڈال سکتے تھے. no women at all had the vote. عورتوں کو ووٹ ڈالنے کی اجازت بالکل نہیں تھی. some constituencies were controlled by a single wealthy family. کچھ حلقے جو تھے، کنسٹیٹوئنسی حلقے کو کہتے ہیں، کچھ علاقے، کچھ حلقے ایسے تھے جو کہ جن کے پاس جو کنٹرول تھا، پورے کے پورے علاقے کا کنٹرول جو کسی ایک امیر خاندان کے پاس ہوتا تھا. These were called the pocket boroughs. ان کو pocket boroughs کہتے تھے. The other constituencies had hardly any voter. اور کچھ حلقے ایسے بھی تھے جن میں کوئی ایک آدھ ووٹر بھی نہیں تھا، ان کو rotten boroughs کہتے تھے. آگے ہے جو growing population، آبادی کیسے بڑھ گئی. This was a time when many people left Britain. یہ وقت تھا جب بہت سارے لوگوں نے برطانیہ کو چھوڑ دیا. and Ireland کو بھی چھوڑ دیا to settle in the new colonies in America and elsewhere. اور یہ لوگ برطانیہ کو چھوڑ کے یعنی برٹن کو چھوڑ کے یا تو وہ امریکہ چلے گئے تھے، ادھر کالونیز بنا لی تھی اپنی، یا باقی علاقوں میں. but others came to live in Britain. کچھ لوگ یہاں پر رہنے کے لیے بھی آ گئے تھے، یعنی لوگ جا بھی رہے تھے، لوگ آ بھی رہے تھے. the first Jews to come in Britain since Middle Ages settled in London 1656. جو سب سے پہلے یہود
کی آبادی یہاں پر آئی تھی, لوگ مہاجر آئے تھے, وہ لنڈن میں سیٹل ہوئے اور 1656 میں وہ آئے تھے مڈل ایجز میں. بٹوین 1680s and 1720 many refugees called Huguenots came from France. فرانس سے بہت سارے مہاجر آئے تھے جن کو ہیوگنوز کہتے ہیں. NOT نوٹس نہیں پڑھنا, نوز پڑھنا, ہیوگنوز. ٹھیک ہے, سو ان 2 سالوں کے درمیان آئے تھے فرانس سے مہاجر, ان کو ہیوگنوز کہتے ہیں. They were Protestant and had been persecuted for their religion. وہ پروٹیسٹنٹ لوگ تھے اور ان کو وہاں سے ان کے پروٹیسٹنٹزم کی وجہ سے, ان کے ریلیجن کی وجہ سے, یا ان کے مذہبی جو بھی وہ تھیں عقائد, ویوز تھے, اس کی وجہ سے ان کو وہاں سے نکلنا پڑا. Many were educated, بہت سارے تعلیم یافتہ تھے, and skilled, ماہر تھے کسی نہ کسی چیز میں, and worked as scientists in banking or in weaving or in other crafts. اور انہوں نے آ کے, اور مطلب وہاں سے جو آنے والے لوگ تھے وہ ایجوکیٹڈ تھے, پڑھے لکھے تھے, ماہر تھے کسی نہ کسی چیز میں, جن میں سائنٹسٹ بھی تھے, سائنسدان تھے, بینکرز تھے, کپڑا بننے والے تھے, اور جو باقی کشیدہ کاریاں کرتے ہیں وہ لوگ بھی اس میں شامل تھے. آگے دی ایکٹ آف ٹریٹی آف یونین ان اسکاٹ لینڈ میں کیا جی معاہدہ ہوا تھا. ولیم اینڈ میری سکسیس کوئین این ہیڈ نو سروائیونگ چلڈرن. ولیم اور میری کی جو بیٹی تھی کوئین این, اس کی کوئی اولاد نہیں تھی جو کہ سروائیو کرتی, جو مطلب سارے بچے اس کے اللہ کو پیارے ہو گئے تھے. دس کریٹس انسرٹینٹی اوور دی سکسیشن ان انگلینڈ, باقی سارے علاقے. اس انسرٹینٹی ہوتا ہے کسی چیز کی بے یقینی. اب اس کی کوئی اولاد نہیں تھی جس کی وجہ سے پورے یہ 4 جو علاقے تھے ان میں جانشینی کو لے کے بڑا ایک بے یقینی سے پھیل گئی تھی. کسی کو پتہ نہیں تھا کہ اب کون بادشاہ بنے گا. سکسیشن, جانشین. The Act of Union, known as the Treaty of Union in Scotland, was therefore agreed in 1707. 1707 میں یہ Treaty of Union معاہدہ ہوا.